Hold on. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على حي على الفلاح حي على الفلاح Allahu Akbar. La ilaha illallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں مرتد اور باغیوں کے خلاف مہمات کا ذکر ہو رہا تھا, اس سلسلے میں نوی مہم کا ذکر تھا جو بحرین کی تھی. اس ضمن میں مزید تفصیل یوں ہے بیان کی جاتی ہے جو حضرت علاء بن حضرمی کی حتم پر فوج کشی کے بارے میں لکھا ہے کہ حضرت علاء نے حضرت جاروت کو حکم بھیجا کہ تم قبیلہ عبد القیس کو لے کر حتم کے مقابلے کے لیے حجر سے مولے کے علاقے میں جا کر پڑاؤ کرو, اور حضرت علاء اپنی فوج کے ساتھ حتم کے مقابلے پر اس علاقے میں آئے. اہل دارین کے علاوہ تمام مشرکین حتم کے پاس جمع ہو گئے. اس طرح تمام مسلمان حضرت علاء بن حضرمی کے پاس جمع ہو گئے. دونوں نے اپنے اپنے آگے خندق کھول لی. وہ روزانہ اپنی خندق عبور کر کے دشمن پر حملہ کرتے اور لڑائی کے بعد پھر خندق کے پیچھے ہٹاتے. ایک مہینے تک جنگ کی یہی کیفیت رہی. اسی اثنا میں ایک رات مسلمانوں کو دشمن کے پڑاؤ سے زبردست شور و غوغا سنائی دیا. حضرت علاء نے کہا, کوئی ہے جو دشمن کی اصل حالت کی خبر لائے؟ حضرت عبداللہ بن حذف نے کہا, میں اس کام کے لیے جاتا ہوں. اور انہوں نے واپس آ کر اطلاع دی کہ ہمارا حریف نشے میں مدہوش ہے اور نشہ میں دھت واہی تو واہی بکرا ہے, یہ سارا شور اس کا ہے. جب یہ سنا تو مسلمانوں نے فوراً دشمن پر حملہ کر دیا اور اس کے پڑاؤ میں گھس کر ان کو بے دریغ موت کے گھاٹ اتارنا شروع کیا. وہ اپنی خندق کی طرف بھاگ گئے, کئی اس میں گر کر ہلاک ہو گئے, کئی بچ گئے, کئی خوفزدہ ہو گئے, بعض قتل کر دیے گئے یا گرفتار کر لیے گئے. مسلمانوں نے ان کے پڑاؤ کی ہر چیز پر قبضہ کر لیا. جو شخص بچ کر بھاگ سکا وہ صرف اس چیز کو لے جا سکا جو اس کے جسم پر تھی. البتہ ابجر جان بچا کر بھاگ گیا. حتم کی خوف و دہشت سے یہ کیفیت تھی کہ گویا اس کے جسم میں جان ہی نہیں. وہ اپنے گھوڑے کی طرف بڑھا جبکہ مسلمان مشرکین کے وسط میں آ چکے تھے. اپنی بدحواسی میں حتم خود مسلمانوں میں سے فرار ہو کر اپنے گھوڑے پر سوار ہونے کے لیے جانے لگا. جیسے ہی اس نے رکاب میں پاؤں رکھا, رکاب ٹوٹ گئی. حضرت قیس بن عاصم نے اس کو واصل جہنم کیا. مشرکین کی قیامگاہ کی ہر چیز پر قبضہ کرنے کے بعد مسلمان ان کی خندق سے نکل کر ان کے تعاقب میں چلے. حضرت قیس بن عاصم ابجر کے قریب پہنچ گئے, مگر ابجر کا گھوڑا حضرت قیس کے گھوڑے سے زیادہ طاقتور تھا. ان کو یہ اندیشہ ہوا کہ یہ کہیں میری گرفت سے نکل نہ جائے. انہوں نے ابجر کے گھوڑے کی پیٹھ پر نیزہ مارا جس سے گھوڑا زخمی ہو گیا. بہرحال لکھا ہے کہ ابجر بھاگ گیا, ان کے قابو نہیں آیا. ایک روایت میں ہے کہ حضرت قیس بن عاصم نے ابجر کے سر پر ضرب لگائی جو اس کے خود کو چیرتی ہوئی نکل گئی. اس کے بعد حضرت قیس نے دوبارہ ایسا وار کیا کہ وہ لہو لہان ہو گیا. صبح کو حضرت علاء نے مال غنیمت مجاہدین میں تقسیم کر دیا, اور ایسے لوگوں کو جنہوں نے خاص طور سے جنگ میں بہادری دکھائی تھی, مرنے والے سرداروں کے قیمتی کپڑے بھی دیے. ان میں حضرت عفیف بن منذر, حضرت قیس بن عاصم اور حضرت ثمامہ بن اسال کو کپڑے دیے گئے. حضرت ثمامہ کو جو کپڑے
दिए गए उनमें हुतम का एक स्याह रंग का कीमती मुनक्कश चोगा था जिसको पहनकर वो बड़े फख्र व गुरूर से चला करता था। इस मुहिम की इतला अबू बकर को दी गई कामयाबी की। हज़रत अला ने हज़रत अबू बकर को खंदक वालों की शिकस्त और हुतम के कत्ल की जिसको ज़ैद और मामर ने कत्ल किया था अपने एक ख़त में इतला दी और उसने लिखा कि अम्मा बाद अल्लाह तबारक व ताला ने हमारे दुश्मन की अक्लों को सलब कर लिया, उनकी कुव्वतों को उस शराब के ज़रिए जिसको उन्होंने दिन के वक्त पिया था ख़त्म कर दिया। हम खंदक कबूल करके उनमें घुस गए, हमने उन्हें मदहोश पाया सवाए चांद एक के, बाकी सब को हमने कत्ल कर दिया। अल्लाह ने हुतम का काम भी तमाम कर दिया। हजर और उसके मुदाफात पर हज़रत अला का कब्ज़ा हो गया, लेकिन बहुत से मुकामी फ़ारसी नई हुकूमत के मुखालिफ रहे। वो अक्सर ये ख़बर फैलाकर लोगों में हरास पैदा करते कि बस कोई दम जाता है कि हजर में हुकूमत मदीना की बसात उलट जाएगी। मफरूक शेबानी अपनी कौम तगलिब और नमिर की फ़ौजें लिए चला आ रहा है। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु को ये बातें मालूम हुई तो उन्होंने हज़रत अला को लिखा कि अगर तहकीक से ये मालूम हो जाए कि बनू शैबान बिन सालवा जिसका लीडर मफरूक था तुम पर हमला करने वाले हैं और शरपसंद नासिर ये खबर मशहूर कर रहे हैं तो उनकी सरखूबी के लिए फ़ौज रवाना करना और उन लोगों को रौंद डालना और उनके अकब वाले कबाइल को ऐसा खौफजदा करना कि उन्हें कभी सर उठाने का हौसला ना हो। मुर्तदीन जो थे वो दारीन में जमा हो गए। उसके बारे में लिखा है बाज़ मुरखीन ने कि दारीन की जंग को हज़रत अबू बकर के दौरे खिलाफत के ने बयान किया जाता है, लेकिन बाज़ मुरखीन दारीन की जंग को हज़रत उमर का दौर के दौर में लिखते हैं। बहरहाल मुर्तदीन का इज्तिमा यहाँ हुआ। दारीन खलीज फारस का एक जज़ीरा था जो बहरीन के बिलमुकाबिल चंद मील के फासले पर वाक़िया है। वहाँ पहले से ईसाई ख़ानदान आबाद थे। हज़रत अला से शिकस्त खाने के बाद बच जाने वाले शिकस्त खुर्दा भागियों का एक बड़ा हिस्सा किश्तियों में बैठकर दारीन चला गया और दूसरे लोग अपने अपने कबाइल के इलाकों में पलट गए। हज़रत अला बिन हज़रमी ने कबीला बकर बिन वायल के उन लोगों को जो इस्लाम पर कायम थे लिखा कि इनका मुकाबला करें। नीज हज़रत उतैबा बिन नहास और हज़रत आमिर बिन अब्दुल अस्वद को हुक्म भेजा कि तुम वहीं पर रहो जहाँ पर तुम हो और हर रास्ते पर मुर्तदीन के मुकाबले के लिए पहरे बिठा दो। नीज़ उन्होंने हज़रत मिस्मा को हुक्म दिया कि वह ख़ुद बढ़कर मुर्तदीन का मुकाबला करें और उन्होंने हज़रत खसफ़ा तैमी और हज़रत मुसन्ना बिन हारसा शेबानी को हुक्म दिया कि वो भी इन मुर्तदीन का मुकाबला करें। बहरीन में फितना इर्तदाद की आग बुझाने में मुसन्ना बिन हारसा ने बहुत बड़ा किरदार अदा किया। उन्होंने अपनी फ़ौज के साथ हज़रत अला बिन हज़रमी का साथ दिया और बहरीन से शुमाल की तरफ रवाना हुए। उन्होंने कतीफ़ और हजर पर कब्ज़ा किया, अपने इस मिशन में लगे रहे यहाँ तक कि फ़ारसी फ़ौज और उनके उमाल पर गालिब आए जिन्होंने बहरीन को मुर्तदीन की मदद की थी। मुर्तदीन से किताल के लिए
ان علاقوں میں جو اسلام پر ثابت قدم رہے تھے انہیں لے کر حضرت علاء بن حضرمی کے ساتھ شامل ہو گئے. ساحل کے ساتھ شمال کی طرف بڑھتے رہے, اور جس وقت حضرت ابوبکر نے حضرت مصنح بن حارثہ کے بارے میں دریافت کیا تو حضرت قیس بن عاصم نے کہا کہ یہ کوئی غیر معروف مجھول النسب اور غیر شریف انسان نہیں, وہ تو مصنح بن حارثہ شیبانی ہیں. چنانچہ حضرت مصنح بن حارثہ شیبانی مرتدین کے روکنے کے لیے راستوں کے ناکوں پر کھڑے ہوئے, اور مرتدین میں سے بعض نے توبہ کی اور اسلام لے آئے جسے تسلیم کیا گیا, اور بعض نے توبہ کرنے سے انکار کر دیا اور ارتداد پر اصرار کیا, ان کو ان کے علاقے میں جانے سے روک دیا گیا. اس لیے وہ پھر اسی رستے پر پلٹے جہاں سے وہ آئے تھے, یہاں تک کہ وہ بھی کشتیوں کے ذریعے دارین پہنچ گئے. اس طرح اللہ نے ان سب کو ایک جگہ جمع کر دیا. حضرت علاء ابھی تک مشرکین کے لشکر میں ہی مقیم تھے کہ ان کے پاس بکر بن وائل, جن کو انہوں نے خط لکھے تھے, خطوط کے جواب موصول ہو گئے, اور ان کو معلوم ہو گیا کہ وہ لوگ اللہ کے حکم پر عمل کریں گے اور اس کے دین کی حمایت کریں گے. جب حضرت علاء کو ان لوگوں کے بارے میں حسب مراد خبر مل گئی, یعنی کہ وہ مسلمان ہیں اور بغاوت نہیں کر رہے اور لڑائی نہیں کریں گے, اور ان کو یقین ہو گیا کہ ان کے جانے کے بعد پیچھے اہل بحرین میں سے کسی کے ساتھ کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آئے گا, تو انہوں نے کہا کہ اب تمام مسلمانوں کو دارین پر کی طرف چلنا چاہیے, اور ان کو دارین پر پیش قدمی کی دعوت دی. یہ واقعہ جس کی تفصیل آگے آئے گی, اس واقعہ کو جس طرح بیان کیا گیا ہے وہ بظاہر ناممکن نظر آتا ہے, کس طرح سمندر کو انہوں نے عبور کیا. اس کے بیان میں ہو سکتا ہے کچھ حد تک صداقت بھی ہو اور کچھ مبالغے سے بھی کام لیا گیا ہو. بہرحال اگر اس میں کچھ صداقت ہے تو اس کی وضاحت کیا ہے, اس کی وضاحت آخر میں بیان کر دوں گا. بہرحال بیان کیا جاتا ہے کہ مسلمانوں کے پاس کشتیاں وغیرہ نہیں تھیں جس پر سوار ہو کر وہ جزیرے تک پہنچتے. یہ دیکھ کر حضرت علاء بن حضرمی کھڑے ہوئے اور لوگوں کو جمع کر کے ان کے سامنے تقریر کی, جس میں کہا کہ اللہ نے تمہارے لیے شیاطین کے گروہوں کو جمع کر دیا ہے اور جنگ کو اس سمندر میں دھکیل دیا ہے. وہ پہلے خشکی میں تمہیں اپنے نشانات دکھا چکا ہے تاکہ ان نشانات کے ذریعے سمندر میں بھی تم سبق سیکھو. اپنے دشمن کی طرف چلو, سمندر کو چیرتے ہوئے اس کی طرف پیش قدمی کرو, کیونکہ اللہ نے انہیں تمہارے لیے اکٹھا کیا ہے. ان سب نے جواب دیا کہ بخدا ہم ایسا ہی کریں گے, اور وادی دہنا کا معجزہ دیکھنے کے بعد ہم جب تک زندہ ہیں ان لوگوں سے نہیں ڈریں گے. تبری میں یہ روایت لکھی ہوئی ہے. وہ معجزہ جس میں ان کے بھاگے ہوئے, پہلے بیان ہو چکا ہے کہ بھاگے ہوئے اونٹ بھی واپس آ گئے تھے مسلمانوں کے, اور پانی کا چشمہ بھی جاری ہوا تھا, اس کے بارے میں انہوں نے حوالہ دیا کہ وہ معجزہ ہم دیکھ چکے ہیں تو سمندر کے پانی پہ بھی ہم چلنے کا معجزہ دیکھ لیں گے. حضرت علاء اور تمام مسلمان اس مقام سے چل کر سمندر کے کنارے آئے. حضرت علاء اور آپ کے ساتھی خدا کے حضور یہ دعا کر رہے تھے کہ یا ارحم الراحمین, یا کریم, یا کریم و یا حلیم و یا احد و یا صمد و یا حیو یا محی الموت, یا حیو یا قیوم لا الہ یا انت یا ربنا, اے رحم کرنے والے والوں میں سے سب سے زیادہ رحم کرنے والے, اے کریم, اے بہت ہی بردبار, اے وہ جو اکیلا ہے, اے بے نیاز, اے وہ جو زندہ ہے تو دوسروں کو زندگی بخشنے والا ہے, اور اے مردوں کو زندہ کرنے والے, اے وہ جو زندہ ہے اور دوسروں کو زندگی بخشنے والا ہے, اے وہ جو قائم ہے اور دوسروں کو قائم کرنے والا ہے, تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اے ہمارے رب. بہرحال بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت علاء نے لشکر کے تمام افراد کو کہا کہ دعا کرتے ہوئے سمندر میں اپنی سواریاں ڈال دیں. چنانچہ تمام مسلمان
اپنے سپہ سالار حضرت علاء بن حضرمی کی پیروی کرتے ہوئے ان کے پیچھے اپنے گھوڑوں گدھوں اونٹوں اور اپنے خچروں پر سوار ہوئے اور انہیں سمندر میں ڈال دیا اور پھر اللہ کی قدرت اس خلیج کو بغیر کسی نقصان کے عبور کر لیا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ نرم ریت جس پر پانی چھڑکا گیا ہے اس پر چل رہے ہیں کہ اونٹوں کے پاؤں تک نہ ڈوبے اور سمندر میں مسلمانوں کی کوئی چیز غائب نہ ہوئی۔ ایک چھوٹی سی گٹری کے غائب ہونے کا ذکر ہے، اس کو بھی اٹھا لائے تھے حضرت علیٰ۔ بہرحال ساحل سے دارین تک کا سفر بیان کیا جاتا ہے کہ کشتیوں کے ذریعے ایک دن اور ایک رات میں طے ہوتا تھا، لیکن اس قافلے نے ایک ہی دن کے بہت ہی تھوڑے وقت میں یہ فاصلہ طے کر لیا۔ بعض یہ تاریخ تبری کا میں اس طرح بیان کی گئی تفصیل اس کی، لیکن موجودہ زمانے کے مصنف بعض اس کی وضاحت بھی لکھتے ہیں کہ سمندر عبور کرنے کے اس واقعہ کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ممکن ہے کہ اس وقت خلیج فارس میں جزر آیا ہو یا روایات میں مبالغہ ہو، اور در حقیقت مسلمانوں کو مقامی باشندوں کے ذریعے سے کشتیاں دستیاب ہو گئی ہوں جن پر سوار ہو کر انہوں نے سمندر عبور کیا ہو۔ لیکن بہرحال روایت میں اس تفصیل کا ذکر نہیں ہے کہیں بھی، مختلف لوگوں نے یہ روایت لکھی ہے، انہوں نے عبور کرنے کا ذکر کیا ہے۔ لیکن اس میں شبہ نہیں کہ مسلمان دارین پہنچ گئے تھے، کس طرح پہنچے اللہ بہتر جانتا ہے۔ باقی رہا کہ معجزات کے بارے میں، حضرت مسلمہ رضی اللہ عنہ نے جو ایک اپنی تفسیر میں اصولی رہنمائی کی ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعے کے بیان کرتے ہوئے وہ بیان کر دیتا ہوں۔ حضرت مسلمہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ہجرت کے وقت سمندر کے پھٹنے والے واقعے کی تفسیر اور وضاحت کرتے ہوئے بیان فرمایا، یہ قرآن شریف میں جو واقعہ آیا ہے۔ اب کہتے ہیں، فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کے بیان کے مطابق واقعہ کی کیفیت یہ معلوم ہوتی ہے کہ بنی اسرائیل ارض مقدس کے ارادے سے چلے جا رہے تھے کہ پیچھے سے فرعون کا لشکر آ پہنچا، اسے دیکھ کر بنی اسرائیل گھبرائے اور سمجھے کہ اب پکڑے جائیں گے، لیکن خدا تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کی معرفت ان کو تسلی دلائی اور حضرت موسیٰ سے کہا کہ اپنا عصا سمندر پر ماریں، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ سمندر میں ایک راستہ ہو گیا اور وہ اس میں سے آگے روانہ ہوئے۔ ان کے دونوں طرف پانی تھا جو ریت کے ٹیلوں کی مانند یعنی اونچا نظر آتا تھا۔ لشکر فرعون نے ان کا پیچھا کیا، مگر بنی اسرائیل کے صحیح سلامت پار ہونے پر پانی پھر لوٹا اور مصری غرق ہو گئے۔ اب لکھتے ہیں کہ اس واقعہ کے سمجھنے کے لیے یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ قرآن کریم کی تعلیم کے مطابق تمام معجزات اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتے ہیں اور کسی انسان کا اس میں دخل اور تصرف نہیں ہوتا۔ بس حضرت موسیٰ کا عصا اٹھانا اور سمندر پر مارنا صرف ایک نشانی کے لیے تھا، نہ اس لیے کہ حضرت موسیٰ کا یہ عصا سمندر کے سمٹ جانے میں کوئی دخل تھا، اس عصا کا سمندر کے سمٹ جانے میں کوئی دخل تھا۔ اسی طرح یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ قرآن کریم کے الفاظ سے ہرگز ثابت نہیں کہ سمندر کے دو ٹکڑے ہو گئے تھے اور اس میں سے حضرت موسیٰ نکل گئے تھے، بلکہ قرآن کریم میں اس واقعے متعلق دو لفظ استعمال کیے گئے ہیں، ایک فرقہ اور ایک انفلقہ، جن کے معنی جدا ہو جانے کے ہیں۔ بس قرآن کریم کے الفاظ کے مطابق اس واقعے کی یہی تفصیل ثابت ہوتی ہے کہ بنی اسرائیل کے گزرنے کے وقت سمندر جدا ہو گیا تھا یعنی کنارے سے ہٹ گیا تھا، اور جو خشکی نکل آئی تھی اس میں سے بنی اسرائیل گزر گئے تھے اور سمندر کناروں پر ایسا ہو جایا کرتا ہے۔ چنانچہ نیپولین کی زندگی لائف میں بھی لکھا ہے کہ جب وہ مصر پر حملہ آور ہوا تو وہ بھی اپنی فوج کے ایک حصہ سمیت بحیرہ احمر کے کنارے کے پاس جزر کے وقت گزرا تھا، اور اس کے گزرتے گزرتے مد کا وقت آ گیا اور مشکل سے بچا۔ اس واقعہ میں یہ معجزہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے، یعنی موسیٰ والے واقعے میں جو معجزہ تھا یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو
ایسے وقت میں سمندر کے سامنے پہنچایا جبکہ جزر کا وقت تھا، اور حضرت موسیٰ کے ہاتھ اٹھاتے ہی اللہ تعالیٰ کے حکم کے متحد پانی گھٹنا شروع ہوا، لیکن فرعون کا لشکر جب سمندر میں داخل ہوا تو ایسی غیر معمولی روکیں اس کے راستے میں پیدا ہو گئیں کہ اس کی فوج بہت سست رفتار سے بنی اسرائیل کے پیچھے چلی، اور ابھی سمندر ہی میں تھی کہ مد آ گئی اور دشمن غرق ہو گیا۔ سمندر میں مد و جزر پیدا ہوتا رہتا ہے، اور ایک وقت میں پانی کنارے پر سے بہت دور پیچھے ہٹ جاتا ہے، اور دوسرے وقت میں وہ خشکی پر اور آگے آ جاتا ہے۔ سمندر پھاڑنے کے واقعے کا اسی مد و جزر کی کیفیت سے تعلق ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایسے وقت میں سمندر سے گزرے جبکہ جزر کا وقت تھا، اور سمندر پیچھے ہٹا ہوا تھا، اور اس کے بعد فرعون پہنچا۔ وہ بوجہ اس کے کہ کم سے کم ایک دن بعد حضرت موسیٰ کے چلا تھا، وہ مارا مار کرتا ہوا جس وقت سمندر پر پہنچا ہے، اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام سمندر کے اس خشک ٹکڑے کا جس سے وہ گزر رہے تھے اکثر حصہ طے کر چکے تھے۔ فرعون نے ان کو پار ہوتے دیکھ کر جلدی سے اس میں اپنی رتھیں ڈال دیں، مگر سمندر کی ریت جو گیلی تھی اس کی رتھوں کے لیے مہلک ثابت ہوئی، اور اس کی رتھیں اس میں پھنسنے لگیں، اور اس قدر دیر ہو گئی کہ مد کا وقت آ گیا اور پانی بڑھنے لگا۔ اب اس کے لیے دونوں باتیں مشکل تھیں، نہ وہ آگے بڑھ سکتا تھا نہ پیچھے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ سمندر نے اسے درمیان میں آ لیا، اور وہ اور اس کے بہت سے ساتھی سمندر میں غرق ہو گئے۔ اور چونکہ مد کا وقت تھا، سمندر کا پانی جو کنارے کی طرف بڑھ رہا تھا، اس نے ان کی لاشوں کو خشکی کی طرف لا پھینکا۔ بہرحال مسلمان دارین کسی طرح پہنچ گئے تھے، جیسے کہ میں نے بیان کیا ہے، اور وہ بھی ہو سکتا ہے اسی طرح کا کوئی واقعہ ہوا ہو مد و جزر والا۔ دارین پہنچ کر وہاں مسلمانوں کا اور مرتد باغیوں کا مقابلہ ہوا، اور نہایت ہی خون ریز جنگ ہوئی جس میں سب مارے گئے، یعنی باغی مارے گئے، کوئی خبر دینے والا بھی نہ بچا۔ مسلمانوں نے ان کے اہل و عیال کو لونڈی و غلام بنا لیا، اور ان کی املاک پر قبضہ کر لیا۔ ہر ایک شاہ سوار کو 6,000 اور ہر پیادے کو 2,000 درہم غنیمت میں ملے۔ مسلمانوں کو ساحل سمندر سے ان تک پہنچنے اور ان کے مقابلے میں پورا دن سر ہو گیا۔ ان سے فارغ ہو کر وہ پھر واپس آ گئے۔ حضرت سمامہ بن اسال کی شہادت کا واقعہ لکھا ہے کہ حضرت علا بن حضرمی تمام لوگوں کو واپس لے آئے، سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے وہیں پر قیام کرنے کو پسند کیا۔ حضرت سمامہ بن اسال بھی واپس آنے والوں میں تھے۔ عبداللہ بن حذف کہتے ہیں کہ ہم بنو قیس بن صالبہ کے ایک چشمے پر مقیم تھے، لوگوں کی نظر حضرت سمامہ پر پڑی، اور انہوں نے حتم کا چوگا آپ کے جسم پر دیکھا۔ حتم کا یہ وہی چوگا تھا جو اسے قتل ہونے کے بعد مال غنیمت میں حضرت سمامہ کو دیا گیا تھا۔ انہوں نے ایک شخص کو دریافت کے لیے بھیجا، یعنی اس قبیلے والوں نے، اور اس سے کہا کہ جا کر حضرت سمامہ سے دریافت کرو کہ یہ چوگا تم کو کہاں سے ملا ہے، اور حتم کے متعلق دریافت کرو کہ کیا تم نے اسے قتل کیا تھا، یہ حتم کا لیڈر تھا، یا کسی اور نے۔ اس شخص نے آ کر حضرت سمامہ سے چوگے کے متعلق پوچھا، انہوں نے کہا کہ یہ مجھے مال غنیمت میں ملا ہے۔ اس شخص نے کہا کہ تم نے حتم کو قتل کیا ہے؟ حضرت سمامہ نے کہا کہ نہیں، اگرچہ میری تمنا تھی کہ میں اس کو قتل کرتا۔ اس شخص نے کہا کہ یہ چوگا تمہارے پاس کہاں سے آیا؟ حضرت سمامہ نے کہا کہ اس کا جواب میں تمہیں پہلے ہی دے چکا ہوں کہ مال غنیمت میں ملا ہے۔ تو وہ اس قبیلے کا وہ شخص کہنے لگا، اس نے آ کے اپنے دوستوں سے اپنی ساری گفتگو کی اطلاع دی، وہ سب پھر حضرت سمامہ کے پاس آئے اور اکٹھے ہو کے ان کو آ کے گھیر لیا۔ ان سب نے کہا کہ تم حتم کے قاتل ہو۔ حضرت سمامہ نے کہا کہ تم جھوٹے ہو، میں اس کا قاتل نہیں ہوں، البتہ یہ چوگا مجھے مال غنیمت میں بطور حصے کے ملا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حصہ تو صرف قاتل ہی کو ملتا ہے۔ حضرت سمامہ نے کہا کہ یہ چوگا اس کے جسم پر نہیں تھا، بلکہ اس کی سواری یا اس کے سامان سے ملا ہے۔ لوگوں نے کہا کہ تم جھوٹ بولتے ہو، پھر ان کو شہید کر دیا۔ دسویں مہم کے بارے میں لکھا ہے
یہ حضرت سعید بن مقرن کی مرتد باغیوں کے خلاف مہم تھی کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے ایک جھنڈا حضرت سعید بن مقرن کو دیا اور ان کو حکم دیا کہ وہ یمن کے علاقے تہامہ کو جائیں. تہامہ یمن لغت میں تہامہ کے معنی شدت گرمی اور ہوا کے رک جانے کے بھی ہیں, اسی طرح لغت میں اس کے ایک معنی نشیب کے بھی ہیں. یمن کے مغرب اور جنوب میں بحر قلزم کے ساحل پر نشیبی راضی کی ایک پٹی ہے جسے تہامہ کہتے ہیں. اس راضی میں بہت سی نیچی لیکن طے بطے پہاڑیاں پائی جاتی ہیں. تہامہ کی شمالی سرحد مکے کے قریب پہنچتی تھی اور جنوبی یمن کے پایہ تخت صنعاء سے کوئی 350 میل کے فاصلے پر ختم ہوتی تھی. تہامہ یمن کا ایک ضلع تھا جس میں بہت سے گاؤں اور قصبے تھے. یہ تو اس کا مختصر تعارف ہے تہامہ یمن کا. حضرت سعید بن مقرن کا تعارف یہ ہے کہ حضرت سعید کے والد کا نام مقرن بن عائض تھا, ان کا تعلق مزینہ قبیلے سے تھا, ان کی کنیت ابو عدی تھی, ابو عمر بھی کنیت بیان کی گئی ہے. 5 ہجری میں اسلام قبول کیا انہوں نے جنگ خندق میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شمولیت کی. پھر اس کے بعد تمام غزوات میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے. آپ حضرت نعمان بن مقرن کے بھائی تھے جنہوں نے ایرانی فتوحات میں کارہائے نمایاں سر انجام دیے تھے. پھر تاریخ کی کتب میں سے حضرت سعید کے تہامہ جانے, تاریخ کی کتب میں یہ تفصیل نہیں ملتی حضرت سعید کے تہامہ جانے اور وہاں ان کے مرتدین کے خلاف کارروائیوں کی. تاہم کتب تاریخ میں اہل تہامہ کے ارتداد اور بغاوت کے حالات و واقعات یوں بیان ہوئے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 ہجری میں حجت الوداع کے بعد یمن میں محسنین زکوٰۃ مقرر فرمائے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن کو 7 حصوں میں تقسیم فرمایا تھا. تہامہ پر طاہر بن ابو حالہ کو عامل مقرر فرمایا تھا. تہامہ میں ادنا درجے کے عربوں کے علاوہ 2 بڑے اور اہم قبیلے تھے, ایک اک اور دوسرا اشر. تاریخ طبری میں لکھا ہے کہ سب سے پہلے حضرت عطاب بن اسید اور حضرت عثمان بن ابو العاص نے حضرت ابو بکر کو لکھا کہ ہمارے علاقے میں مرتدین نے مسلمانوں پر حملہ کر دیا. مرتدین صرف مرتدین نہیں تھے بلکہ یہ جیسا کہ پہلے بھی بیان کر چکا ہوں, یہ لوگ مسلمانوں پر حملے بھی کرتے تھے. یہاں بھی یہی صورتحال تھی. تو حضرت عطاب نے اپنے بھائی حضرت خالد بن اسید کو اہل تہامہ کی سرکوبی کے لیے بھیجا, جہاں بنو مدلج کی ایک بڑی جماعت اور خزاع اور کنانہ کی مختلف جماعتیں, بنو مدلج کے خاندان, بنو شنوک کے جندب بن سلما کی سرگردی میں مرتد ہو کر مقابلے کے لیے جمع تھیں. دونوں حریفوں کا مقابلہ ہوا اور حضرت خالد بن اسید نے ان کو شکست دے کر پراگندہ کر دیا اور بہت سارے افراد کو قتل کر دیے. اس میں بنو شنوک کے افراد سب سے زیادہ مارے گئے. اس واقعے کے بعد ان کی تعداد بہت کم رہ گئی. اس واقعے نے حضرت عطاب کے علاقے کو فتنہ ارتداد سے پاک کر صاف کر دیا اور جندب بھاگ گیا. پھر اس نے دوبارہ اسلام قبول کر لیا کچھ عرصے بعد. ایک روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد تہامہ میں سب سے زیادہ قبیلہ اک اور اشر نے بغاوت کی, اور اس کی تفصیل یہ ہے کہ جب ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی اطلاع ملی تو ان میں سے متفرق لوگ جمع ہوئے اور پھر خزم قبیلہ کے لوگ بھی ان کے ساتھ جا ملے. انہوں نے ساحل سمندر کی جانب آلاب مقام میں اپنا پڑاؤ ڈالا اور ان کے ساتھ وہ سپاہی بھی آ ملے جن کا کوئی سردار نہ تھا. آلاب جو ہے یہ بھی مکہ کے ساحل کے درمیان قبیلہ کا علاقہ ہے.
حضرت طاہر بن ابو حالہ نے حضرت ابو بکر کو اس کی اطلاع دی اور خود ان کی سرکوبی کے لیے روانہ ہوئے اور اپنی روانگی کی اطلاع بھی انہوں نے حضرت ابو بکر کو لکھ دی۔ حضرت طاہر کے ساتھ مسروک اکی اور قبیلہ اکوے سے ان کی قوم کے وہ افراد تھے جو مرتد نہیں ہوئے تھے، یہاں تک کہ مقام میں آلاب نے ان لوگوں سے جا ملے اور وہاں ان سے شدید جنگ کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو دشمنوں کو شکست دی۔ مسلمانوں نے ان کو بے دریغ قتل کیا، تمام راستوں میں ان کے مقتلون کی بدبو پھیل گئی اور مسلمانوں کو ایک شاندار فتح حاصل ہوئی۔ تہامہ میں ارتداد کے واقعات کا ذکر کرتے ہوئے ایک مصنف نے لکھا ہے کہ تہامہ کے ارتداد کو کچلنے میں سر فہرست طاہر بن ابی حالہ تھے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے تہامہ کے حصے پر والی تھے، جو قبیلہ اک اور اشریوں کا وطن تھا۔ پھر ابو بکر نے عکاشہ بن ثور کو حکم دیا کہ وہ تہامہ میں اقامت پذیر ہوں اور اپنے پاس اس کے باشندوں کو اکٹھا کر کے حکم کا انتظار کریں، حضرت ابو بکر کے حکم کا۔ حضرت عکاشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت حضر موت کے دو علاقوں سکاسک اور سکون پر عامل مقرر تھے، اور بجیلہ قبیلہ کے پاس حضرت ابو بکر نے جریر بن عبداللہ بجلی کو واپس بھیجا اور انہیں حکم دیا کہ وہ اپنی قوم کے ثابت قدم رہنے والے مسلمانوں کو لے کر اسلام سے مرتد ہونے والوں سے قتال کریں اور پھر قبیلہ خصم کے پاس پہنچیں اور ان کے مرتدین سے قتال کریں۔ جزیر اپنی مہم پر روانہ ہوئے اور صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے جو حکم دیا تھا اس کو بجا لائے اور تھوڑے سے افراد کے علاوہ ان کے مقابلے میں کوئی نہ آیا، آپ نے ان کو قتل کیا اور انہیں منتشر کر دیا۔ یہ مہمات کا ذکر ہو رہا ہے، آئندہ انشاءاللہ 11ویں مہم کا ذکر ہوگا۔ اس وقت میں چند مرحومین کا ذکر کرنا چاہتا ہوں، جن میں سے دو تو بکینہ فاسو کے ہمارے نوجوان ہیں، 11 جون کو شام کو ان کے اپنے علاقے ڈوری کی ریجن کے علاقے میں ایک گاؤں میں تھے جہاں دہشت گردوں نے حملہ کیا اور جہاں بہت سے افراد مارے گئے، اس میں یہ ہمارے دو احمدی خادم بھی شہید ہوئے جو اپنی دکان پہ کام کر رہے تھے، فائرنگ ہوئی اور موقع پہ شہید ہو گئے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ایک ان میں سے جو ہیں ان کا نام ہے دیکو زکریہ، ان کی عمر 32 سال تھی، ڈوری ریجن میں بطور ریجنل قائد خدا والے ہم دیا خدمت کی توفیق ان کو ملی، مدرسۃ الحفظ گھانا میں قرآن کریم حفظ کرنے کے لیے بھی گئے تھے، کچھ عرصہ حفظ کیا پھر واپس آ گئے، ہمیشہ جماعتی کاموں کے لیے حاضر رہتے تھے، ہر کام کے لیے لبیک کہہ کر اپنے آپ کو پیش کرتے تھے، 5 وقتہ نمازوں کے پابند تھے، تہجد اور نوافل بھی باقاعدہ ادا کرنے والے تھے، اپنے چندہ جات بھی باقاعدہ ادا کرتے تھے، ماہانہ آمد کے علاوہ بھی کوئی آمد ہوتی تو اس پر بھی چندہ ادا کرتے فوری، جماعت اور خلافت سے سچی محبت تھی، باقاعدہ خطبہ جمعہ سنا کرتے تھے، ایم ٹی اے کے دوسرے پروگرام کو بڑے شوق سے دیکھا کرتے تھے۔ ان کی لوکل مشنری کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ آخری ملاقات میں انہوں نے کہا، بڑی ان کی خواہش تھی خلیفہ وقت سے ملنے کی کہ خلیفہ وقت سے کب ملاقات نصیب ہوتی ہے، کہ اس نے لکھا ہے مولم صاحب نے کہ ایک مثالی خادم تھے، پسماندگان میں ان کی ایک اہلیہ اور 2 بیٹیاں اور 1 بیٹا شامل ہیں۔ دوسرے شہید جو تھے وہ ڈیکو موسیٰ صاحب تھے، ان کی عمر 34 سال تھی، یہ اس وقت اپنی مجلس ساہتینگا کے قائد غلام علم دیا تھے، اپنی جماعت کے تمام پروگراموں میں سب سے بڑھ کر حصہ لیتے، دوسروں کو شامل کرتے، نمازوں اور چندہ جات میں باقاعدہ تھے،
उनकी जमात में मस्जिद नहीं थी तो ये मुकामी तौर पर कोशिश कर रहे थे एक शेड बनाकर वहाँ बाकायदा नमाज अदा करें। बाकायदा ये मुझे ख़त भी लिखते रहते थे, कैपिटल से कोई भी दौरे के लिए जाता तो उसकी खातिर तवज्जो करते, खुद साथ साथ रहते, काम करवाते, दौरे में शामिल होते। इनके पसमानगान में भी इनकी दो बीवियाँ हैं और तीन बेटियाँ हैं। अल्लाह ताला उनसे मग़फ़िरत रहम का सलूक फरमाए, दर्जात बुलंद करे। इनके बारे में दोनों शहदा के यहाँ के अमीर जमात लिखते हैं, ये दोनों खुदाम हमारे लोकल मिशनरी डीको अहमद बोरीमा साहब के भाई थे, जो कि इस वक्त रेडियो अहमदिया डोरी के इंचार्ज हैं। इनके भाई, इनके ख़ानदान में अहमदियत उनके वालिद इब्राहिम बुनती साहब के ज़रिए से आई थी। बहुत ही मुखलिस और पुरजोश दाई लल्ला थे वो। वो डोरी रीजन के ज़ईम अंसारुल्ला भी रहे, उनकी वफात हो गई थी 2011 में। फिर आगे दुआ के लिए भी लिखते हैं मीर साहब कि बुकीना फासो में 2015 से दहशतगर्द हमले हो रहे हैं और मुल्क के नॉर्थ के इलाके में बहुत ज़्यादा तबाही है, 2 मिलियन से ज़ायद लोग बेघर हो चुके हैं। अल्लाह ताला उनके भी अमन के हालात पैदा करे। और दुनिया के जो मौशी और सियासी हालात अब हो रहे हैं, इन दहशतगर्दी के इम्कान मज़ीद बढ़ रहे हैं। अल्लाह ताला इंसानियत पर रहम फरमाए और अकल दे इनको। दूसरा ज़िक्र जो है वो है मोहम्मद यूसुफ बलोच साहेब इबन नूरंग ख़ान साहेब, बस्ती सादकपुर ज़िला उमरकोट सिंध का। इनकी भी गुज़श्ता दिनों वफात हुई है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इनके शुरू में ये जो बलोच हैं डेरा गाजी खान के हैं, वहाँ पैदा हुए थे। 1934 में हज़रत मौलाना ग़ुलाम रसूल राजी की साहब के ज़रिए से इनके यहाँ अहमदियत आई इनके ख़ानदान में। क़याम पाकिस्तान के बाद हिजरत करके तरीके जीत की ज़मीनों पे आ गए सादकपुर उमरकोट में। फिर ये कुछ अर्सा रबा में भी मुकीम रहे, 6 साल के करीब, और इस मोहल्ले में ख़ादम मौसी के तौर पर इनको तौफीक मिली खिदमत की। अल्लाह के फज़ल से मौसी थे। पसमानगान में अहलिया के अलावा 7 बेटे और 4 बेटियाँ शामिल हैं। आपके एक बेटे शबीर अहमद साहब मरबी सिलसिला हैं, आजकल आइवरी कोस्ट में खिदमत की तौफीक पा रहे हैं, और मैदान अमल में होने की वजह से अपने वालिद के जनाजे में शरीक नहीं हो सके। उनके मरहूम के 2 पोते भी मरबी सिलसिला हैं। इनके बेटे शबीर साहब मरबी सिलसिला लिखते हैं कि बहुत सारी खूबियों के मालिक थे, हमने बचपन से इनको तहज्जुद का पाबंद देखा, रोज़ाना फजर के बाद बुलंद आवाज़ से तलावत किया करते थे, खिलाफत से भी इंतहा मोहब्बत करने वाले थे। तो कहते हैं जब भी मैं घर गया हूँ तो मुझे बुला के कहते हैं कि मेरी 2 बातें हमेशा याद रखना, कि खिलाफत से हमेशा वफा करना और अपने वक्फ का हक अदा करना। कहते हैं मेहमान नवाज भी बहुत थे, राह चलते लोगों को घर ले आते, आपकी तजियत पर भी बहुत सारे लोग गैर जमात और हिंदू वगैरह सब आए और बड़े अच्छे अल्फाज में उनको याद किया और ये भी इजहार किया कि हमारा बाप फौत हो गया कि हमें गुरबा की बहुत मदद करते थे। तीसरा जो ज़िक्र है वो अज़ीज़ा मुबारज़ा फ़ारूक वाकफ़ नौ का है, रवा की हैं, जो फ़ारूक अहमद साहब की बेटी थी। इनके अपने गुज़श्ता दिनों इंतकाल हुआ है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये बच्ची जब 11 साल की थी तो हाई टेंशन तार को, बिजली की तार थी, उसको हाथ लगाने की वजह से इनके दोनों बाजू मफलूज हो गए, ख़राब हो गए, और फिर दोनों बाजू काटने पड़े। लेकिन उस हालत में भी अज़ीज़ा ने हिम्मत नहीं हारी, अपनी तालीम को जारी रखा। पहले इसने मुंह से कलम पकड़ कर लिखने की प्रैक्टिस की, फिर दोनों कोनियों के साथ कलम पकड़ कर लिखने की मश्क की,
اور اس طرح چند ماہ میں نہایت خوش خط لکھنے لگی. تعلیم کا سلسلہ بھی جاری رکھا. کچھ عرصے بعد یہ فیملی ربا شفٹ ہو گئی, یہاں بھی اپنی تعلیم جاری رکھی. 2013 میں اچھے نمبروں میں بی اے پاس کر لیا. پھر تعلیم اسلام کالج سے ایم اے عربی بھی کیا. وقفہ نو کی حیثیت سے کچھ عرصہ انہوں نے دائر ہارٹ انسٹیٹیوٹ میں بھی خدمت کی. قرآن کریم صحت تلفظ کے ساتھ اور لفظی ترجمے کے ساتھ سیکھا اور ہمیشہ 100% نمبر لیا کرتی تھیں. محلہ میں ترجمہ القرآن کلاس بھی لیتی تھیں. ان کے پسماندگان میں والدین کے علاوہ دو بھائی اور دو بہنیں, اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت رحم کا سلوک فرمائے, ان کے والدین کو بھی صبر اور حوصلہ عطا فرمائے. اگلا ذکر ہے مکرم انزمانہ بتارا صاحب, جو مظلوم سلسلہ تھے آئیوری کوسٹ میں ماسادو علاقے کے. ان کی بھی گزشتہ دنوں وفات ہوئی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. مشری انچارج لکھتے ہیں وہاں کے کہ مرحوم سادہ لو, صوم و صلات کے پابند, منکسر المزاج, دعا گو, نیک اور پارسا بزرگ تھے. کثرت سے نوافل ادا کرتے اور سوموار اور جمعرات کو نفلی روزہ باقاعدگی سے رکھتے تھے. کثرت سے ان کی دعائیں بھی قبول ہوتی تھیں. خلافت سے ان کو ایک والہانہ عشق تھا. ایک بہترین مبلغ تھے. 1997 میں یہ خواب کے ذریعے احمدیت قبول کی انہوں نے, اور خواب میں دیکھا کہ ایک جنگل میں ہیں اور وہاں سے ایک جگہ ہے ناسیاں گاؤں ہے ایک, وہاں جا رہے ہیں اور ایک تلوار کے ساتھ وہاں جانے کے لیے راستہ بنا رہے ہیں اور ساتھ ہی کلمہ طیبہ اونچی آواز سے پڑھتے ہوئے جا رہے ہیں. کہتے ہیں اس خواب کے بعد ایک دن مجھے پتہ چلا کہ ایک احمدی مشنری عمر معاذ صاحب ناسیاں تبلیغ کے لیے آئے, تو یہ خود بھی ناسیاں تشریف لے گئے اور جماعت کا پیغام سنتے ہی بیعت کر لی اور کہا کہ یہی وہ پیغام تھا جسے قبول کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے مجھے خواب میں بتایا تھا. کوشش کر کے میں نے اس گاؤں میں جانا ہے جہاں مجھے دین ملے گا. بہرحال قبولیت احمدی کچھ عرصے کے بعد باقاعدہ طور پر محلوں میں سلسلہ کے طور کے اپنے وقف کیا, جماعت خدمت شروع کی. 2002 میں جب ملک میں خانہ جنگی شروع ہوئی تو مرکز کا رابطہ بحال نہ رہ سکا. ان کی جگہ سے مولانا صاحب نے گاؤں اور ارد گرد کی جماعتوں میں اپنا رابطہ بحال رکھا اور جماعت کے افراد کے لیے تعلیم و تربیت کا کام ہر حال میں جاری رکھا اور مرکز میں سے رابطہ میں رہے. اس طرح انہوں نے اپنے گاؤں میں اپنے گھر میں ایک مسجد بھی تعمیر کی احاطے میں, اور وہیں سے باب جماعت کی تعلیم و تربیت کا کام بھی کرتے تھے. اس طرح نیشنل سطح کے ہر جماعتی پروگرام میں باقاعدگی سے لمبا سفر طے کر کے شامل ہوتے تھے. 1998 میں آپ کو جلسہ سلانہ یو کے میں شرکت کا موقع ملا. ان کو حضرت خلیفہ مسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا شرف حاصل ہوا اور حضور رحمہ اللہ کے ساتھ ایم ٹی اے کے پروگرام جو فرینچ ملاقات تھی اس میں بھی شرکت کا موقع ملا, اور اس ملاقات سے بہت خوش تھے اور لوگوں کو سنایا کرتے تھے کہ یہ ملاقات میری زندگی کا بہت خوبصورت حصہ ہے جس کو میں بیان نہیں کر سکتا. 2004 میں جب میں نے دورہ کیا وہ گنا فاسو کا, تو وہاں یہ مجھ سے ملے اور کہنے لگے کہ مجھے زندگی میں آپ سے مل رہا ہوں, جو یہ میں اپنی ایک نئی زندگی کی وجہ سے مل رہا ہوں اور یہ آپ کے دورے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مجھے فضل فرمایا ہے اور یہ برکت مجھے حاصل ہو رہی ہے. کہنے لگے کہ 2 ماہ پہلے میں شدید بیمار ہو گیا, یہاں تک کہ گھر والوں نے سمجھا کہ شاید میرا آخری وقت ہے. کہتے ہیں اس وقت میں نے خواب میں دیکھا, انہوں نے مجھے دیکھا خواب میں کہ میں ان کے سر پہ ہاتھ پھیر رہا ہوں, اور کہتے ہیں خواب ہی میں نے محسوس کیا کہ تمام بیماری جسم کو چھوڑ چکی ہے. کہتے ہیں جب میں بیدار ہوا
تو واقعیت میں بیماری مجھے چھوڑ چکی تھی اور میں صحت یاب ہو گیا تھا. بہرحال جب میں نے دورہ کیا وہاں تو انہوں نے کہا کہ اب اس کو جو خواب میں نے دیکھی تھی اس کو عملی شکل میں پورا بھی کر دیں اور اپنا سارا یہ کر دیا کہ اس پہ ہاتھ پھیریں. اور بڑے خوش تھے, خلافت سے کامل وفا کا تعلق تھا. اور لوگوں کو بتاتے تھے کہ زندگی جو مجھے ملی ہے وہ اس لیے ملی ہے کہ میں خدمت دین کروں اور اب میں اسی کام میں اپنی زندگی صرف کروں گا. اور اس عہد کو انہوں نے نبھایا, 94 سال کی عمر پائی اور آخر عمر تک فعال اور صحت مند تھے. 93 سالی کے باوجود قریبی جماعتوں کا دورہ بھی خود کیا کرتے تھے. ان کی دوسری ملاقات بھی مجھ سے ہوئی 2008 میں, جب میں گھانا گیا ہوں تو وہاں پہ یہ آئے اور گھانا میں جلسے میں شامل ہوئے, جوبلی کے جلسے میں. بڑے خوش تھے. مشنری بندوں کو شاید صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان کی مبلغین پاکستانی مبلغین سے بہت محبت کا تعلق رکھتے تھے, بڑی عاجزی اور انکساری سے ملتے تھے, بہت عزت و احترام سے پیش آتے تھے اور مالی قربانی میں بھی ہمیشہ پیش تھے, باقاعدگی سے چندہ دیا کرتے تھے. کہتے ہیں اس سال جنوری کے آخر میں جب میں گاؤں گیا ان کے دورے پہ تو مولانا صاحب نے مجھے کہا کہ اس سال میں چلا جاؤں گا. میں نے کہا کیا آپ نے سفر کہیں جانا ہے؟ کہتے ہیں نہیں, میں اس دنیا سے چلا جاؤں گا کیونکہ اس سال میں بہت خوش ہوں. مولانا کہتے ہیں, پھر انہوں نے کہا کہ میں نے اللہ کی خاطر کام کیا زندگی بھر اور اب میں بڑا یقین تھا اللہ تعالیٰ کی ذات پہ کہ میں اپنی تنخواہ لینے اللہ کے پاس جا رہا ہوں. اور وفات سے ایک ہفتہ قبل انہوں نے اپنی فیملی کو کہا کہ میرا اب اللہ تعالیٰ سے ایک ہفتے کا کانٹریکٹ ہے, ایک ہفتہ رہ گیا باقی. اگلے جمعے ایک ہفتے کے بعد صبح کہتے ہیں یہ حسب معمول اٹھے, تہجد کے لیے وضو کیا اور وضو مکمل کیا ہی تھا کہ وضو کرتے کرتے وہیں اسی جگہ پہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے, چکر آیا ان کو وہیں گرے. تو اس قسم کے وہ لوس اور اخلاص و وفا سے بھرے ہوئے دور دراز علاقوں میں رہنے والے لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کو عطا فرمائے ہیں, جو اسلام کا پیغام دنیا میں پھیلا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ایسے بے نفس جماعت کو ہمیشہ ادا کرتا رہے اور خدمت کرنے والے بھی ہوں. پسماندگان میں ان کے 5 بیٹے اور 6 بیٹیاں شامل ہیں. اللہ کے فضل سے سب احمدیت پر قائم ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں ثبات قدم بھی عطا فرمائے اور اپنے والد کے نقش قدم پر چلنے والے ہوں. نماز جمعہ کے بعد میں ان کی سب کی نماز جنازہ غائب پڑھاؤں گا. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.